बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फ़ारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों, आज 2 सितंबर है, 2025 है। आज मैं ख़ान साहब के ज़ैचे पैदाइश पे के सितारे और मौजूदा सितारे, इन पे दलीलें दूँगा और अल्लाह तबारक व तआला ने अपनी करमनवाज़ी से जो छोटा मोटा अंदाज़ों का इल्म अता फ़रमाया, मैं वो बयान करने की कोशिश करूँगा। अब आप बहुत कमेंट करते हैं, ज़ायचा अपना बनवाते हैं, लेकिन आखिरी सवाल ये होता है, डॉक्टर साहब ये बताएं कि ख़ान साहब कब बाहर आएंगे। ऐसा होता है दोस्तों, जब आप कोई इल्म जानते हैं, लोग समझते हैं आपको बड़ा इल्म आता है, ये उनका बड़ापन है। हम तो एक तालिब इल्म के तौर पे जितना इल्म जानते हैं दोस्तों, वो बयान करने की कोशिश करते हैं। अलीम ज़ात सिर्फ़ अल्लाह की है और वही सब जानता है, उसे सब खबर है। हमारे ये अंदाज़े हैं, ये सही भी हो सकते हैं और गलत भी हो सकते हैं, क्योंकि हमारे जो देखने वाले और सुनने वाले अहबाब हैं, जो ये सुनते हैं, हमारा चैनल देखते हैं अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाल के, और बहुत सारी हमारी माएँ बहनें ऐसी हैं जो मेरे इस फ़कीर के वीलॉग का इंतज़ार करती हैं और मुझे कहती हैं, डॉक्टर साहब आप अपना वीलॉग जारी रखा करें। कोई बात नहीं, ये उनकी मोहब्बत है, उनका बड़ापन है, वरना मैं इस काबिल कहाँ जनाब। अब मैं जो ज़ायचा आज पेश करूँगा, आज 2 सितंबर है, 2025 है। ये रात 8 बजे का ज़ायचा मैं आज का आपको बयान कर रहा हूँ। ये इसलिए भी अर्ज़ कर रहा हूँ कि अगर 8 बजे से पहले का ज़ायचा बनाएं, उसमें सितारे ज़रा पीछे हैं, लिहाजा मुतवक्का नताइज जो आज शुरू होंगे उनके बारे में बात करनी है। तो मैं अपने तालिब इल्मों के लिए, जो मेरा चैनल बहुत शौक़ से देखते हैं और मेरी तरह इस इल्म के तालिब इल्म हैं, मैं भी तालिब इल्म हूँ, तो वो समझें कि हम बात कैसे करते हैं। जैसा मैंने आपको मुतअद्दिद दफ़ा अर्ज़ किया कि इमरान ख़ान साहब के ज़ायचे में जो पैदाइशी सितारे हैं, उसमें मरीख़ 25 दर्जे उनके बुर्ज कौस पहले खाने में बैठा हुआ है, जिसकी वजह से ख़ान साहब में बहुत अज़म, हौसला, बहादरी, दिलेरी पाई जाती है। अब ये जो करंटली ज़ायचे में दलीलें दूंगा, ये पहले आप ज़ायचा पैदाइश के सितारे देख लें। इसमें जो ख़ान साहब जब पैदा हुए तो उनके ज़ायचे में शम्स 11 दर्जे पे तय कर चुका था बुर्ज मिज़ान में, उसके साथ अतारद 19 दर्जे पे था और ज़ुहल एग्जैक्ट अपने बादशाहत की मकाम और कुर्सी और मर्तबे पे फ़ाइज़ था। उसके बाद नेपचून यहाँ 21 दर्जे पे था और उसके साथ साथ इनके ज़ायचा पैदाइश में रास जो है वो बुर्ज दिलों में 18 दर्जे पे था। ज़म जो है वो इनके ज़ायचे के 9वें खाने में प्लूटो के साथ बैठा हुआ था। कमर और जो मुश्तरी है ये इनके ज़ायचे के 6ठे खाने में थे और ज़ुहरा इनके ज़ायचे के 12वें खाने में बुर्ज अकरब में मौजूद था। अब दलीली बात बताता चलूँ कि अगर ज़ायचा पैदाइश के 12वें और 6ठे खाने में सितारे आएँ तो एक वक्त में या वो मरीज़ जेल जाएगा या वो हस्पताल में अपनी ज़िंदगी गुजारेगा। ज़ायचे के मंसूबात हैं, आगे बात चलती है सितारों के करैक्टर की कि वो कैसे सितारे हैं, उसके हाल के खाने के हैं, उसके वो फ्यूचर के खाने के हैं, उसके किस जगह पे हैं, वैसी ही बातें आती। अब मैं यहाँ एक बात अर्ज़ करता चलूँ कि ख़ान साहब के ज़ायचा पैदाइश में उनके हाल के खाने के सितारे जो हैं वो बहुत अहमियत के हामिल हैं। उसमें अतारद जो है, क्योंकि वो ज़ुहल के बिल्कुल साथ बैठा हुआ है, 2 दर्जे आगे है, ज़ुहल बादशाहत के मकाम पे है और उसके साथ साथ नेपचून भी वहीं पे अपने ज़ुहल के साथ नेपचून के मकाम पे है। लिहाजा ख़ान साहब के ज़ायचे में ये 3 सितारे बहुत ज़्यादा अहमियत रखते हैं, इनके असरात कभी भी ख़त्म नहीं होंगे। और इनके ज़ायचा पैदाइश में आज रात 8 बजे जो सैरगान की पोजीशन होगी, उसमें दोस्तों सितारे जैसे जैसे पहुँचेंगे मैं आपको बताता हूँ, लेकिन ये बताता चलूँ कि ज़ायचा पैदाइश में ख़ान साहब के यूरनस जो है बुर्ज सरतान में 18 दर्जे पे था और उसके साथ साथ जो इनके ज़ायचे में इस तरह पूरे सितारे मैंने आपको बता दिए हैं। अब दोस्तों, आज रात 8 बजे 2 सितंबर 2025 के सितारे क्या कह रहे हैं, इसमें देखिएगा ख़ान साहब के ज़ायचे के 10वें खाने में सूरज बैठा हुआ है, बुर्ज शुमला में। ज़म उसके साथ 18 दर्जे पे है और अतारद जो है वो उसके साथ 0 दर्जे पे रात 8 बजे पहुंच जाता है। अब जितना मैंने आज तक बतौर तालिब इल्म एस्ट्रोलॉजी को पढ़ा, रात 8 बजे के बाद ख़ान साहब जो हैं उनका ज़ायचा आप समझिए कि स्ट्रॉन्ग तरीन पोजीशन में जाना शुरू हो गया।
موجودہ آپ سمجھیے کہ وقت میں آنے والے آپ سمجھیے کہ کئی مہینوں میں اتنا ذائچہ تکڑا دوبارہ نہیں ہوگا جتنا اب ذائچہ تکڑا ہونا شروع ہوا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ خان صاحب کے ذائچہ پیدائش کے دونوں ستارے اسٹرانگ ہونا شروع ہو گئے ہیں. پہلے ان کا ذاتی ستارہ ہوا، آج ان کے ذائچے کے 10ویں خانے کا، جس کا تعلق ان کے ذائچے کے 7ویں خانے سے بھی ہے، اور وہاں پہ بھی جو صورتحال ہے وہ تبدیل ہوتی آ رہی ہے. اب یہ جو وقت ہے اصل میں یہ اعلان کر رہا ہے کہ اب خان صاحب کسی بھی لمحے کسی بھی وقت اپنے عروج پہ آ جائیں گے، اور عروج پہ جب ذائچہ آتا ہے تو انسان جو ہے اس مشکل وقت سے نکل جاتا ہے. اور ایک اور دلیل پیش کرتا چلوں گا آپ کی نظر میں کہ یہ جو خان صاحب کے ذائچے میں کئی سالوں سے جو یورنس تھا یہ 6 خانے میں بیٹھا ہوا تھا، اور یورنس اب ان کے ذائچے کے 7ویں خانے میں پہنچ گیا ہے. اور دلیلی بات یہ ہے کہ اگر کرنٹلی ذائچے میں دیکھا جائے تو نیپچون، پلوٹو اور ذائچے میں 7ویں خانے میں بیٹھا ہوا یورنس، نیپچون، پلوٹو اور یورنس کی آپس میں 7 نظر ہے. اور یہ جو نظر ہے یہ بہت زیادہ اہمیت رکھتی ہے، کیونکہ خان صاحب کے ذائچے کے 10ویں خانے میں جب عطارد آج شام 8 بجے پہنچ جائے گا تو یہ دراصل ان کی رہائی کی بات کر رہا ہے، رہائی کی نوید لا رہا ہے. کسی بھی وقت خان صاحب رہا ہو جائیں گے. پہلے ذائچے میں خان صاحب کا ذاتی ستارہ اسٹرانگ ہوا، اب 10ویں خانے کا ستارہ بھی اسٹرانگ ہے. اور یہاں میں ایک بات اور عرض کرتا چلوں کہ کسی کے کہنے سے، کسی کے چاہنے سے، کسی کے سمجھنے سے بات کبھی چینج نہیں ہوتی. اللہ کا فیصلہ قوی اور اللہ کا فیصلہ غالب. ہماری کیلکولیشن ہے، بطور انسان ہم ناقص ہیں، میں تو ایک ناقص ہی انسان ہوں. میرا اندازہ یہی ہے کہ اب خان صاحب اس آسٹرالوجی کی بنیاد پہ میں عرض کر رہا ہوں، ستارے اتنے تکڑے ہو چکے ہیں کہ خان صاحب اب کسی بھی لمحے عوام کے درمیان ہوں گے. یہ وقت آ چکا ہے. ذائچے میں جو سیارگان ہیں، اگر وہ خان صاحب کے، جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ مخالفین جو ہیں، جو موجودہ پی ڈی ایم ہے، جس کا میں آپ کو جب سے پی ڈی ایم مارز وجود میں آئی میں اس کا ذائچہ پڑھ رہا ہوں. انسان کی جو سمجھ سوچ میں بات آتی ہے وہ وہی بیان کرتا ہے. یہاں دراصل حقیقی اگر نقطہ نظر میں پاکستان کے ذائچے کو پڑھا جائے تو نیپچون جو پاکستان کے حال کے خانے میں پہلی مرتبہ آیا ہے، جس کی میں نے آپ کو پریڈکشن دی کہ اس ملک میں ایک دھوکے اور فراڈ کی نشاندہی ہے، اور جو دھوکہ فراڈ جہاں سے شروع ہوا وہ واپس وہیں جانے کے قریب پہنچ رہا ہے. اس میں جو میں نے ڈیٹ نکالی عمران خان کے مخالفین کے لیے، وہ میں عرض کرتا چلوں کہ وہ 23 سپٹمبر 2025 ہے. صورتحال اب خان صاحب کے حق میں جائے گی اور چیزیں انشاءاللہ بہتر ہوتی آئیں گی. اور یہاں جو ذائچے میں، خان صاحب کے ذائچے میں اس وقت جو مشتری ہے، جو سب سے زیادہ طاقتور ستارہ ہے خان صاحب کے ذائچے میں، جو ان کا ذاتی ستارہ ہے، وہ ایگزیکٹ اس جگہ پہ ہے جہاں پہ یورنس ذائچہ پیدائش میں تھا، 18 درجے پہ. اب یورنس کو اگر ہم پڑھیں تو یورنس اپنی کمیونیکیشن تمام تر جو میں عرض کرتا رہا کہ اس کی کمیونیکیشن پلوٹو اور نیپچون کے ساتھ انتہائی طاقتور ہے. اس دنیا میں دوستو، جب اگر بہت آپ بطور طالب علم آسٹرالوجی کو پڑھیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو نئی ایجادات ہوتی ہیں، نئی چیزیں آتی ہیں، وہ یورنس کے دوسرے ستاروں کے ساتھ کمیونیکیشن کے بعد مارز وجود میں آتی ہیں. اور یہ جو ذائچہ کتنا اسٹرانگ ہے، میری پریڈکشن کیا ہے، اس کے سلسلے میں تھوڑی سی بات ماضی کی کرتا چلوں. محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ شہید ہو گئیں، اور اس کے بعد جو ہے ملک میں ایمرجنسی لگ گئی. تو چودھری اعتزاز احسن صاحب کا مجھے فون آیا، رات کے تقریباً 7 بجے کا وقت تھا. تو انہوں نے مجھے کہا کہ او ڈاکٹر فضاد تئیسن. میں کہا جی کیا ہوا؟ اس نے کہا یار تمہیں نہیں پتہ ایمرجنسی لگی. میں کہا پھر کیا ہوا سر؟ تو انہوں نے کہا یار مجھے نا یہ لوگ گرفتار کرنے پہنچ گئے. میں نے ان سے پوچھا چوئی صاحب پہلے کبھی جیل گئے ہیں؟ ان کا گیا ہوں. میں کہا انہیں کہیں لے کے جائیں جیل، ہم بھی دیکھیں. آپ کے ذائچے میں حال کے خانے کے 4 ستارے اسٹرانگ ہیں. اس ملک میں آپ سے اسٹرانگ آدمی اس سال میں کوئی نہیں ہو سکتا. اور اس کے بعد اعتزاز احسن صاحب کو ان کے گھر ہی نظر بند کر دیا گیا. آپ ہسٹری اٹھا کے دیکھ لیں. اور ماشاءاللہ چودھری اعتزاز احسن صاحب نامور ترین وکیل ہیں، اور آپ ان سے اگر آپ چاہیں تو آپ میری بات کنفرم بھی کر سکتے ہیں.
اسی طرح دوستو آج رات 8 بجے کا جو ذائچہ ہے یہ خان صاحب کی رہائی کا چیخ چیخ کے اعلان کر رہے ہیں۔ کل جو فردر اس کے منصوبات ہوں گے، ابھی ہم اس کی دوسری قسط کل اور پڑھنے کی کوشش کریں گے، کل نہیں تو پرسوں اس پہ میں کام کر رہا ہوں۔ جو چیزیں مجھے سمجھ آئیں گی وہ میں انشاءاللہ بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ آخر میں چلتے چلتے بہت سارے احباب پوچھتے ہیں کہ پولی کیور آپ کہتے ہیں ضرور استعمال کریں، یہ کیوں کھانا چاہیے؟ دیکھیں دوستو، ہم جو غذا کھاتے ہیں وہ ہمارے جسم کا جزو بدن بنتی ہے۔ بہت سارے لوگ ہمارے اس دور میں، جس دور میں میں اور آپ رہ رہے ہیں، ہم زیادہ تر لوگ کرسیوں پہ بیٹھے رہتے ہیں، اے سی لگا کے بند کمرے میں بیٹھتے ہیں، ایگزرشن ہماری ختم ہو چکی ہے، لہٰذا ہمیں اکثر کانسٹیپیشن کا رہتا ہے، اور لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ 12 قسم کی کانسٹیپیشن ہے، تو کسی نہ کسی قسم کی کانسٹیپیشن میں وہ لوگ مبتلا ہوتے ہیں۔ تو ہماری یہ دوائی نظام کو بہتر کرتی ہے، اور جب آپ کا نظام بہتر ہوتا ہے تو آپ کا ڈپریشن، آپ کی ٹینشن، آپ کا چڑچڑاپن سب کچھ دور ہو جاتا ہے۔ تو منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ ہماری دوائی پولی کیور آرڈر کر سکتے ہیں۔